أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. بارديك درود بھیجے محمد اس دعا کے ساتھ کہ خدا تعالیٰ انشاءاللہ اس ماہ مبارک میں ہمیں دین پر عمل کرنے کی صلاحیت نصیب فرمائے اور جو اطاعتیں اور عبادتیں ہم مختصر انجام دے رہے ہیں خدا اس ثواب میں شامل کرے جو اس کے بہترین بندے انجام دے رہے ہیں. دعاؤں کی قبولیت کے لیے سید و سردار مولا اور آقا کے حضور میں تعجیل کے لیے درود بھیجے محمد. چند آیات کی تلاوت اپنی خدمت میں ہوئی تھی اور آج مزید آیات کی طرف انشاءاللہ توجہ رہے گی. اس سلسلے میں جن آیات میں ہم اس وقت ہیں ان میں پروردگار العالم نے گزشتہ قوموں کو تذکرہ کیا ہے کہ عاد اور ثمود قومیں تھیں, اور اسی طریقے سے خدا تعالیٰ نے تذکرہ کیا کہ فرعون, نمرود, حامان اور قارون یہ سب دشمنان خدا تھے کہ جو گزشتہ تاریخوں میں رہے ہیں. ایک سوال مقرر ذہن میں آتا ہے وہ یہ کہ خدا تعالیٰ نے قرآن کریم میں تمام انبیاء کا تذکرہ نہیں کیا. 124,000 انبیاء ہیں اور ان انبیاء میں سے مشکل سے چند 10 انبیاء کا خدا تعالیٰ نے قرآن کریم میں تذکرہ کیا ہے, اور دشمنوں کا تذکرہ بہت زیادہ کیا. فرعون کا تذکرہ مقرر ہوا, قارون کا تذکرہ مقرر ہوا, نمرود کا واقعہ بھی مقرر بیان ہوا. تو اس میں کیا مسئلہ ہے خدا تعالیٰ کا؟ کیوں خدا تعالیٰ دشمنوں کا تذکرہ زیادہ کرتا ہے اور اپنے چاہنے والے انبیاء, جانسار, وفادار, باکردار ان کا تذکرہ کم کرتا ہے؟ تو بات یہ سامنے آتی ہے کہ خدا تعالیٰ نے یہ تذکرہ تاریخ کی کتاب ہونے کے ناطے نہیں کیا ہے. اگر قرآن کریم تاریخ کی کتاب ہوتی تو اس پر یہ اشکال وارد ہو سکتا تھا کہ کوئی تاریخ کی کتاب ایک واقعے کو دو بار نہیں لکھتی ہے. اگر آپ پاکستان کی بننے کی تاریخ پڑھ رہے ہیں, برصغیر کی تاریخ پڑھ رہے ہیں, اور تاریخ کی کتاب میں 1918 کو کوئی واقعہ 3 دفعہ آیا تو اس کتاب پہ اعتراض کیا جائے گا کہ بھائی آنا تھا تو ایک ہی دفعہ آنا تھا, 3 دفعہ کیوں دیا؟ لیکن قرآن کریم تاریخ کی کتاب نہیں ہے. قرآن کریم درس اخلاق ہے, قرآن کریم کتاب ہدایت ہے. اب سوال یہ ہے کہ اگر قرآن کریم کتاب ہدایت ہے تو فرعون کا ہدایت سے کیا تعلق ہے؟ قارون کا ہدایت سے کیا تعلق؟ ماشاءاللہ یہ تو ہدایت کے دشمن ہیں, ان کا ہدایت سے کیا تعلق؟ دوسرا ایک اور مسئلہ بھی ہے, وہ یہ کہ قرآن کریم کتاب ہدایت ہے آج کے دور کے لیے, اور قارون آیا تھا مثلا 3,000 سال پہلے, فرعون آیا تھا 3-4,000 سال پہلے, اس سے ہمارا کیا تعلق ہے؟ تو ان سب باتوں کا جواب یہ ہے, کیوں تکرار ہوئی ہے اس کا بھی جواب, انبیاء کے نام کم کیوں آئے, ان کے نام زیادہ آئے, اس کا بھی جواب, اور یہ کہ یہ دشمن ہدایت ہیں یہ کیوں آئے ہیں, اور پھر یہ کہ یہ تاریخ میں تھے اب اس کا کیا فائدہ. ان سب کا جواب یہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے اپنے دشمنوں کا تذکرہ کیا ہے اور ان دشمنوں کو سکھانے کے بعد بتایا کہ اے لوگوں, اس دور کے فرعون کا تذکرہ میں نے کیا, آج کے دور کے فرعون کو تم خود ڈھونڈنا. تمہیں میں بتا دیتا ہوں کہ میرے دشمن کیا کرتے ہیں, اس کو دیکھو. اپنے دور کے فرعون کو خود پہچانا, اپنے دور کے قارون کو خود پہچانا, پھر دیکھنا جس طرح میرے انبیاء نے فرعون کے مقابلے میں کیا تھا تم بھی وہی کرنے کی کوشش کرنا. اب پہلی بات بھی مس ہو گئی, پبلک فرعون کا واقعہ پڑھتی ہے لیکن یہ نہیں سوچتی کہ یہ فرعون صرف ایک بندہ نہیں ہے, یہ ایک کردار ہے جو ہر دور میں ہوتا ہے. قارون صرف ایک فرد نہیں ہے, قارون ایک کردار ہے, یہ ہر دور میں ملے گا. اب اگر اس کام کو ہم اور آپ انجام دیں, اس کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں, اس کا نام ہے قرآن کریم میں دشمن شناسی. کہ قرآن کریم نے دشمن کی شناخت دی ہے اور دشمن شناسی کے اوپر سینکڑوں آیات آپ کو قرآن کریم میں مل جائیں گی. تو آپ خدا تعالیٰ کے دشمن کون کون سے ہوئے جو قرآن کریم میں بیان ہو رہے ہیں,
اگر قوموں سے ہٹ جائیں, ایک ایک کردار بڑھ جائیں, تو مثلا نمرود ایک کردار, فرعون, قارون, حامان, سامری اور اس طرح سے متعدد کردار, یہ تو وہ تھے کہ جن کے تقریباً یا نام لے لیے واضح, فرعون, قارون, حامان, سامری, ان سب کے نام لیے, یا نام نہیں لیا, ہمارے لیے واضح ہے کہ نام کیا ہے, مثلا نمرود کے ہمارے لیے واضح ہے کہ اس کا نام کیا ہے اور یہ کون ہے. اسی طریقے سے اور بھی دشمن خدا بیان ہوئے ہیں. اچھا اب ہمیں دیکھنا پڑے گا انسان کون سی غلطی کرتا ہے تو قارون بنتا ہے, انسان کیا کرتا ہے تو فرعون بنتا ہے. اب ہر حاکم تو فرعون نہیں ہے, فرعون کچھ خاص صلاحیتوں کا حامل شخص فرعون ہو. ہر دولت مند تو قارون نہیں ہے, بڑے بڑے دولت مند ہیں جو متقی پرہیزگار ہیں اللہ کے بندے ہیں, وہ قارون نہیں ہے. ہم سامری اسی طریقے سے, ہر صاحب ہنر سامری نہیں ہوتا, کیوں خدا نے سامری کا تذکرہ کیوں کیا؟ اب ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا. اب ایک تو یہ بات دیکھ لیجئے, اور ایک اللہ کے نبی کی ایک روایت جو مشہور ہے اور اس طرح کے مفہوم کے ساتھ ہے, فرمایا کہ تم اور بنی اسرائیل ایک ہی مقدر پر ہو, جہاں جہاں بنی اسرائیل گئے تم بھی جاؤ گے. یہ جملہ, یہ روایت بڑی عجیب روایت ہے. یوم الخلاص کر کے ایک کتاب تحریر ہوئی تھی, کچھ وقت پہلے چھپی تھی, پھر اس کا فارسی میں ترجمہ بھی ہوا تھا, اس میں بھی روایت موجود ہے اور قدیم مسانید کے اندر بھی موجود ہے کہ تم اور بنی اسرائیل ایک ہی راستے کے اوپر ہو, اگر سوراخ میں بھی گئے بنی اسرائیل تو تم بھی جاؤ گے. اچھا اب کس طرح سے بنی اسرائیل اور ہم ایک ہی راستے پر؟ بنی اسرائیل کو مثلا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے انتظار سے گزرنا پڑا, تو ہمیں گزرنا پڑے گا. آگے کی جملہ عرض کر, بنی اسرائیل نے اپنے رب کے مقابلے میں گوسالے کی پرستش کی, تم بھی کرو. بنی اسرائیل سامری کے ہاتھوں میں دھوکے میں آ گئے تھے, تم بھی آؤ گے. یہ ہم سب کے ساتھ ہو رہا ہے. ہمیں صرف یہ دیکھنا پڑے گا ہم کس اسٹیج میں کھڑے. بنی اسرائیل 40 سال تک صحرا میں گھومے تھے, صبح کو جہاں سے نکلتے تھے شام کو لگتا تھا وہیں پہ کھڑے. ہم کس صحرا میں, ہم کون سے صحرا ہیں؟ اسی طرح بہت ساری چیزیں دیکھنی پڑیں گی. ہم نے قرآن کریم کو سمجھا نہیں ہے, ہم قرآن کریم بھی صرف الفاظ سے واقف ہیں. ہم قصص الانبیاء کو پڑھتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں انبیاء کے واقعات خدا نمتاز ایک واقع بیان کیے چلے جا رہے ہیں. کیوں بیان کرتا ہے؟ کوئی مصلحت ہوگی تبھی تو بیان کر رہا ہے, اس مصلحت پہ غور نہیں کیا. مصلحت کیا ہے جو میں نے بھی آپ کی خدمت میں مختصراً عرض کی, وہی کہ خدا نمتاز چاہتا ہے دوست اور دشمن کے کردار کو پہچان, اور پھر دیکھو کہ تمہارے دور کے اندر وہ کردار کس کے پاس ہے. اب میں کہہ سکتا ہوں تین حصے ہو سکتے ہیں. ایک تو میں کوشش کروں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کردار کیا ہے, مجھے بھی حضرت موسیٰ کی طرح بننا ہے. ایک میں کوشش کروں دیکھو فرعون کا کردار کیا ہے. یہاں پہ دو حصے کرنے پڑیں گے. نمبر ایک, کہیں میرے اندر فرعون کی کوئی شباہت نہ آ جائے, یہ مشکل ہو سکتی ہے. انسان کو پتہ تھوڑی چلتا ہے. اب مثال کے طور پر اگر میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ فرعون اور مثال کے طور پر یزید ابن معاویہ میں شباہت ہے, کیا غلط کیا ہے؟ صحیح. صحیح. جبکہ دونوں کے زمانے میں تقریباً 1500 سال سے زیادہ کا فرق ہے. اگر میں کہوں ایک اعتبار سے کہ فرعون میں اور مامون الرشید میں عیناً شباہت ہے, تو غلط کہا کیا کرے؟ صحیح کہا. جبکہ دونوں کے درمیان میں 1500 سال سے زیادہ کا فرق پڑتا ہے. اب اسی طریقے سے آج کے دور میں بھی ممکن کسی شخص کا ٹائٹل بادشاہ ہو ہی نہیں لیکن وہ فرعون ہو. ٹائٹل میں بادشاہ نہیں ہے لیکن فرعون ہے. اب اسی طرح یہ بھی عرض کرتا چلوں, ممکن ہے کسی کے پاس پھوٹی کوڑی نہ ہو اور وہ قارون ہو. ممکن ہے کسی کے پاس پھوٹی کوڑی نہ ہو اور وہ قارون ہو. وہ کیسے؟ ہمیں کرداروں کی مینٹیلٹیز کو دیکھنا ہوتا ہے, ذہنیت کیا ہے. بس فرعون ایک شخص کا نام نہیں ہے قرآن کریم کے اندر. یوں سمجھ میں آتا ہے جیسے فرعون ایک کردار کا نام ہے, اور ایک ایسے کردار کا نام ہے جس کا کوئی تعلق جغرافیہ سے نہیں ہے, مصر میں ہو یا امریکہ میں ہو فرق نہیں پڑتا. اس کا کوئی تعلق ٹائٹل سے نہیں ہے, وہ بادشاہ کہلائے یا وزیر اعظم, اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کا تعلق ذہنیت سے. بس فرعون ایک کردار کا نام ہے, اور ہر وہ شخص فرعون ہے جس میں فرعون کی ذہنیت ہے.
جب فرعون کی ذہنیت کیا ہے؟ اب یہ وہ جگہ ہے جہاں ہمیں صحیح انالیسس کرنا ہوتا ہے کہ وہ جو فرعون قرآن کریم میں ریفلیکٹ ہوا ہے اس کی ذہنیت کیا ہے، قارون کی ذہنیت کیا ہے. قارون کی ذہنیت کیا ہے؟ قارون کی ذہنیت یہ ہے کہ ہر چیز حق ناحق پیسے سے خریدی جا سکتی ہے، جس کے پاس پیسہ ہے اس کا احترام ہے، یہ قارون ہے، یہ قارون ہے. اور آج کا دور قارونیت کا دور ہے. کوئی خاندان، کوئی بزرگواری، کوئی سن، کوئی علم، تقویٰ، پرہیزگاری کچھ نہیں بچا ہے، صرف دولت بچی ہے، اس پر احترام. اب پیرامیٹرز کیا رہ گئے ہیں؟ ہمیں پیرامیٹرز کو دیکھتے چلے جائیے. مثال کے طور پر اگر کوئی صرف دولت کا احترام کرے، یہ قارونیت ہے. اگر کوئی طاقت کا احترام کرے، یہ فرعونیت ہے. اگر کوئی شعبد بازی کرے، لوگوں کی نظروں میں دھوکہ دھول جھوکے، یہ سامریت ہے. یہ سب کچھ ہے بس، یہ قرآن کریم کی کردار ہے. دیکھیے ہم کسی چیز میں نہ پھنس جائیں، ہم کہیں اس مصیبت میں نہ پھنس جائیں کہ ہم ایک طرف سے قرآن کریم میں کہہ رہے ہیں کہ خدا اس کو لعن کرے اور اس کو جہنم میں ڈالے اور اس کا انجام یہ، اس کا انجام وہ، اور خدا نہ کرے نعوذ باللہ کوئی شبہات آ گئی. نعوذ باللہ. ماہ رمضان اچھا مہینہ ہے اس اعتبار سے کہ ہم اپنا انالیسس کریں، ہم اپنی ذات کا جائزہ لیں، اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش کر لیں کہ خدا نہ کرے نعوذ باللہ یہ خاصیتیں ہمارے اندر سرایت نہ کر دیں. مثال کے طور پر میں نے اپنے سے ایک کم ایک آدمی کو دیکھا، یوں سمجھا کہ مجھ سے کم ہے، اور خدا نہ کرے میں نے اس کی بے احترامی کرنے کی کوشش کی. یہ فرعونیت ہے، یہ مجھے حق نہیں. کوئی شخص ظلم کرے اور میں ظلم کا اس وجہ سے ساتھ لوں کہ میرے بھی کچھ مفادات وابستہ ہیں، یہ حامان ہے. اس کو قرآن کریم نے فرعون کا وزیر حامان تعبیر کیا، یہ حامان ہے. خود ظالم نہیں ہے، خود ظلم نہیں کر رہا ہے، لیکن ظالم کا ساتھ دیتا ہے تاکہ میرے چند مفادات پورے ہو جائیں، یہ حامان ہے. اس طرح قرآن کریم کے کرداروں کو جاننے کی کوشش کی گئی تو آپ کو نظر آ جائے گا. فرعون بہت عجیب چیز ہے، یعنی واقعا حق یہ ہے کہ فرعون کے اوپر کتاب لکھی جائے قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں. کہ پھر مثلا ایک نشانی میں آپ کی فرعونیت کی عرض کرتا ہوں، درود بھیجے گا محمد علیہ السلام. کہتا ہے ما علمت لکم من الہ غیری، مصریوں سے کہتا ہے مصریوں تم لوگوں کو خدا ڈھونڈنا ہے نا، میں تمہیں خدا ڈھونڈ کے بتاؤں گا، تم خدا نہیں ڈھونڈو گے میں ڈھونڈوں گا. اس کے بعد کہتا ہے میں تو جتنا بھی ڈھونڈتا ہوں میرے سوا کوئی خدا نظر نہیں آتا. لوگ جہاں کوئی انسان آپ سے کہے تم مت سوچو، تم اپنی عقل بند کر دو، تمہاری عقل بند اور تم بس یہ چینل دیکھو جو یہ کہہ رہا ہے وہ کرو، اس کا مطلب ہے یہ کہیں نہ کہیں ہمیں فرعونیت میں پھنسا دے گا. خدا نے عقل مند کرنے کا کبھی کوئی حکم نہیں دی. اور حتیٰ اگر ہم مثال کے طور پر بعض شرعی عبادات کے اندر اپنی عقل کو بظاہر بند کرتے ہیں، صرف اس وجہ سے بند کرتے ہیں، اس پر اعتماد کر رہے ہیں جس کی عقل ہم سے زیادہ ہے. اگر خدا تعالیٰ ہم سے کہتا ہے نبی کی بات مانو، تو کیوں کہتا ہے نبی کی بات مانو؟ کیونکہ وہ پہلے سے کہہ دیتا ہے کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ، جو تمہیں دیں اسے لے. پہلے خود ان کی تسبیح کر دیتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، پہلے ان کی تسبیح کرتا ہے. بس عقل کے اندر پہلے ہمیں ایک مطمئن جگہ پہ کھڑا کرتا ہے، کہتا ہے نبی کی مانو، کیوں؟ یہ معصوم ہے، غلطی نہیں کریں گے. اگر ہم حتیٰ کسی ایکسپرٹ کی بھی مانتے ہیں، مثلا آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، آپ سے ڈاکٹر کہتا ہے کہ یہ کام کرو اور آپ کر لیتے ہیں، تو کیوں کر رہے ہوتے ہیں؟ چونکہ آپ کو پتا ہوتا ہے یہ اس فیلڈ کے اندر مجھ سے بہتر ہے، ایکسپرٹ ہے. ٹھیک ہے، جہاں کہیں آپ سے کوئی کہے آپ اپنی عقل نہ لڑاؤ، جبکہ آپ کر سکتے تھے اپنی عقل سے فیصلے، کہ تم فیصلے نہیں کرو میں فیصلے کروں گا، یہ معاملہ بالکل غلط ہے، یہ فرعونیت ہے. جہاں میری عقل کام کر سکتی ہے، خدا نے مجھے عقل دی ہے کہ کام کرے، وہاں میں کیوں اپنی عقل کو بند کروں؟ یہ فرعونیت ہے. کہتا ہے تم مت سوچو میں سوچوں گا. اس کے بعد جب مثلا جادوگروں کو ایمان مل گیا اور جادوگر ایمان لیا ہے، تو کہتا ہے تم ایمان آمن تم لوگ قبل آنا آدھا نہ لگو، تم ایمان گئے میری اجازت سے پہلے، میں تمہیں اجازت نہیں دی، تم ایمان ملے. اتنی بھی
بھی انسان کو ہمت نہیں دے رہا ہے, مجال نہیں دے رہا ہے کہ وہ ایمان ہی لے آئے کسی چیز کے اوپر. کہتا ہے ایمان بھی لاؤ گے پہلے, میں اپنی اجازت دوں گا تو تم ایمان لاؤ, میں آپ کی خدمت میں عرض کروں دس بس تک, چاہے کوئی مسئلہ نہیں. میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں میں جہاں جاؤں گا آخری دفعہ جاؤں گا, میں بھی جملہ عرض کر دیتا ہوں. اس دور کا فرعون امریکہ ہے, اس دور کا فرعون امریکہ ہے. سب کی عقلوں پہ پٹی راندھی ہے, کہتا ہے ہم جو کہیں گے وہ کرنا پڑے گا. ہمارے حکمران ان کے سامنے ذلیل ہو رہے ہیں, ہماری مسلمان آبادی ان کے ہاتھوں شکنجوں میں دو چار ہے. جعل اعلی شیعہ یستضعف طائفۃ منہم یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم, یہی کام فرعون کر رہا ہے آج کا دور کا. ہمیں غلام بنا دیا, ہمارے وسائل کو غلام بنا دیا, ہماری عقلوں کے اوپر پٹی ڈال دی ہے, ہمارے سوچنے سمجھنے کے اوپر پابندی لگ گئی ہے. وہ یہ کہ اگر کوئی آدمی آواز بھی اٹھائے گا تو اس کی آواز دبا دی جائے گی. سب کیا ہو رہا ہے, یہ فرعونیت ہے. اور یہ فرعونیت کون سی فرعونیت ہے؟ یہ وہی فرعونیت ہے جس کے ساتھ قوم بنی اسرائیل سے کہا تھا موسیٰ کا انتظار کرو. ہم آغا غیبت کے معاملے کو نہیں سمجھ پا رہے. غیبت کا معاملہ تاریخ میں مقرر پیش آیا, یہ غیبت مقرر دہرائی گئی ہے تاریخ کے اندر. اور قوم بنی اسرائیل نے جس طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی غیبت کے اندر ان کا انتظار کیا تھا, ہمیں اس سے زیادہ شدید انتظار کرنا پڑے. تو وہ قوم بنی اسرائیل کیا پسی ہو فرعون کے ہاتھوں, جو اب مسلمان پس رہے ہیں اپنے دور کے فرعون کے ہاتھوں, جو اب پسے ہیں. اور اس نے جو کچھ جرم کیے وہ سارے جرائم یہاں پر خوبصورت الفاظ میں دہرائے جا رہے ہیں. وہ اپنے زمانے کے اندر غلام بناتا تھا زنجیریں ڈال کر, چند لوگوں کو غلام بناتا تھا زنجیریں ڈال کر. آج بلک میں کروڑوں اربوں لوگ غلام بنے ہیں بغیر زنجیروں کے. وہ جسم غلام بناتا تھا, یہ فکر غلام بناتا تھا. ہم اپنے دور ہمیں دیکھنا پڑے گا ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں, ان ذمہ داریوں کو کیسے انجام دیں. سب سے اہم ذمہ داری, کہے بغیر نہ گزروں, سب سے اہم ذمہ داری آگہی اور شعور. شعور حاصل کریں, شعور حاصل کریں, اور اس شعور کے ہوتے ہوئے جہاں کہیں آپ کے پاس مقابلے کا امکان ہے مقابلہ ضرور کریں. تسلیم نہ ہو, بس سرنڈر مت کریں, چاہے جیتنے کا کوئی امکان نہ ہو. کربلا ہمیں سکھاتی ہے سرنڈر مت کرو, چاہے جیتنے کا کوئی امکان نہ ہو. اور اس دنیا کے اندر بھی ایسی, آپ یقین فرمائیے اگر حملہ ہونے والی قوم سرنڈر نہ کرے کوئی انسان دوسرے انسان کو ہرا نہیں سکتا. ہار ہوتی وہاں پر ہے جہاں ہم لوگ شکست تسلیم کرتے ہیں, ورنہ جسم غلام بن سکتے ہیں انسان غلام نہیں بنے گی. کوئی مشکل نہیں, مقابلہ جاری رہنا چاہیے ہمیشہ, چاہے ہم شکست خوردہ ہوں بظاہر چاہے ہم فاتح ہوں, مقابلہ ہونا چاہیے. اور اس اس اسپرٹ میں جیت ہے, اس اسپرٹ میں جیت ہے کہ سرنڈر نہیں کریں. ایک بہت اچھا روزنامہ نگار ہے, نیوز رپورٹر ہے, آرٹیکل بھی لکھتا ہے, بہت اچھا آرٹیکل لکھتا ہے. کبھی بلکہ کوئی لوگ جو مثلا جوان ہم سے پوچھتے ہیں نا کہ ہم کریٹیکل تھنکنگ کہاں سے حاصل کریں, بس کا میڈیا پوری دنیا کے اوپر حاکم ہوا ہوا ہے, تو اس میں بہت اچھا رائٹر ہے رابرٹ فسک نام کر کے, رابرٹ فسک, دی انڈیپینڈنٹ انگلستان کا اخبار ہے, اس کے اندر لکھتا ہے. اور اس کے آرٹیکلز آپ نیٹ پہ سرچ کریں گے تو پتہ نہیں کتنے آرٹیکلز آپ کو مل جائیں گے. رابرٹ فسک نام کر کے, ایف آئی ایس کے, یہ رپورٹنگ کرنے گیا افغانستان کے اوپر امریکہ کے حملے کی. اچھا یہ مسلمانوں کا بہت اچھا طرفدار ہے, دونوں کرٹیسزم بھی کرتا ہے لیکن اچھا طرفدار ہے, بالاخص شیعت کا بہت بڑا حامی ہے. ایک عجیب بات ہے, یہ 20 سال سے زیادہ حزب اللہ کے ساتھ رہا ہے, اس نے شیعت کی اچھی پہچان حاصل کی ہے. بحرین کے ایشو کے اوپر کسی مغربی رائٹر نے اتنا اچھا شاید نہیں لکھا ہوگا جتنا اس نے لکھا ہے. کھول کے لکھتا ہے, مخالفتیں سہتا ہے, سب کچھ ہے. یہ آیا افغانستان رپورٹنگ کرنے کے لیے, رپورٹنگ کرنے آیا ایک علاقے میں تھا. اب یہ مسلمانوں کا حامی ہے, اچھا رپورٹر ہے, علاقے کے کچھ پٹھان مسلمان اس کو دیکھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں یہ بھی امریکی ہے, اس کو پکڑ لیتے ہیں.
اب یہ لاکھ چلاتا ہے انگلش میں کہ بھائی میں امریکی نہیں ہوں, میں نیوز رپورٹر ہوں, میرا امریکہ سے کیا تعلق, میں تو خود اپنے کالج سے امریکہ کے خلاف لکھتا ہوں, کوئی اس کی سننے والا نہیں, پکڑ کے اس کی پٹائی لگانا شروع کر دیتے ہیں اور مشہور ہو جاتا ہے وہاں کے لوگوں میں کہ مار دو اسے. یہ کہتا ہے کہ مجھے یوں لگا جیسے اب میری زندگی کا آخری دن آ گیا, اتنے لوگ مجھے مار رہے تھے کہ میرے پاس بچنے کا کوئی امکان نہیں تھا. جو اس نے پٹنے کے بعد آرٹیکل لکھا اس میں یہ لکھا تھا, کہنے لگا جب میری ہمت بالکل ختم ہونے والی تھی, مجھے لگ رہا تھا اب میں مر جاؤں گا, اچانک کہنے لگا میرے دماغ میں حزب اللہ کی بات آئی. کہنے لگا جس دور میں حزب اللہ کے ساتھ تھا اس میں ہم جوانوں سے پوچھتا تھا کہ تم لوگ بچ کیسے جاتے ہو, اسرائیل اتنی پاور فل آدمی ہے, تم لوگوں کے پاس تو کچھ ہے نہیں, تم بچتے کیسے ہو؟ تو کہنے لگے کہ ان جوانوں سے میں نے ایک بات سیکھی تھی کہ سرنڈر کبھی نہیں کرو, چاہے کچھ نہ بچے لڑو جگو. کہنے لگا میرے ذہن میں بھی یہی آیا کہ میں سرنڈر نہیں کروں گا, لڑوں گا. تو کہنے لگا میں نے جب ادھر ادھر ہاتھ پاؤں مارا, بالکل آخری ہاتھ پاؤں مار رہا تھا تو میرے ہاتھ میں ایک پتھر آ گیا. کہنے لگا وہ پتھر لے کے میں نے جب یوں گھمانا شروع کیا تو دو چار لوگوں کو پتھر لگا, وہ تھوڑا پیچھے ہٹے. جب پیچھے ہٹے تو تھوڑی سی دیر میں اسی علاقے میں مسجد کا ایک مولوی بیچ میں آ گیا. کہنے لگا اس کو کیوں مار رہا ہوں؟ اور کہنے لگا کہ وہ مولوی مجھے بچا کے لے گیا. اس طرح سے بندہ خدا بچ گیا. لب لباب کیا ہے؟ سرنڈر مت کرو, کچھ نہیں ہے, کوئی سننے والا نہیں ہے, کوئی بات نہیں. ہمیشہ اپنے ذہن کے اندر سوچے گا میرے مولا کی بھی کروائی کسی نے نہیں سنی, مجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں. اور مولا سید الشعراء نے ہمیں سبق یہ دیا, کبھی مت گھبراؤ حق پر چلنے, حق پر طاقت کے ساتھ چلو. سید الشعراء کی ذات پر, ان کے خاندان پر, ان کے قربان ہونے والے عوام انصار پر درود بھیجے محمد. اس کے بعد خدا نے قوم عاد و ثمود کا تذکرہ کیا کہ عاد و ثمود نے بھی غلطیاں کی, ان پر بھی عذاب آیا تھا. اس کے بعد فرماتا ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, قرآن کریم نے ارشاد فرمایا وقارون وفرعون وہامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الارض وما كانوا سابقين. فما قارون, فرعون اور ہامان, ان کے پاس بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام روشن آشکار نشانیاں لے کر آئے, فاستكبروا في الارض, انہوں نے زمین پر کبریائی دکھائی, بڑائی دکھائی. وما كانوا سابقین, جبکہ یہ ہم سے آگے نہیں جا سکتے تھے. انسان کی حماقتوں میں سے بدترین ہے حماقت تکبر ہے. کتنا انسان احمق ہو کہ متکبر بنے, کتنا جاہل غافل نادان ہو کہ متکبر بنے, جبکہ دیکھ رہا ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. حقیقت یہ, یعنی ہمارے ضعف کا یہ عالم ہے کہ اگر ہمارے سر کے پیچھے ذرا سی بھی چوٹ لگ گئی تو ہم اپاہج ہو جائیں گے. وہ جو شعرا کبھی کبھی تعبیر میں کہتے ہیں کھانا نہ کھائیں تو مر جائیں گے, اور کھانا کھائیں اور فضلہ نہ نکلے تب بھی مر جائیں گے, پانی نہ پئیں تو مر جائیں گے, اور پانی اندر چلا جائے اور باہر نہ نکلے تب بھی مر جائیں گے. وہ جو بہلول کا مشہور واقعہ ہے کہ اس کو کہا ہارون الرشید کو کہ تمہاری حکومت اگر خطرے میں ہو, اب پانی میں تمہیں نہ دوں, پیاس سے مر رہے ہو, تو کتنی دولت مجھے دو گے؟ اس نے کہا آدھی دولت آدھی حکومت دے دوں گا, پانی دے دو. کہنے لگا اچھا اگر پانی پی لو اور تمہیں ٹوائلٹ جانا ہو, نہ جا سکو, کسی بھی وجہ سے بند ہو جائے, اور اب اگر تم مصیبت میں پھنس جاؤ اور اس سے مر رہے ہو, تو کیا دو گے مجھے؟ کہنے لگا کہ میں باقی آدھی بھی دے دوں گا. کہنے لگا تو پھر تمہاری حکومت پر جو ایک پیشاب کی قیمت کی برابر ہے, تو پھر تمہاری حکومت کی, یہ تمہاری حکومت ہے, یہ اس کی قیمت ہے, اس میں کیا رکھا ہے کہ تم اس کے لیے اتنے بندوں کو مار دیا؟ یہ دانا لوگ سے واقع. اچھا دانائی کیا ہے, تعلیم کیا ہے؟ حقیقت میں نے آپ کی خدمت میں شاید نہ عرض کیا اس حوالے سے, اصل تعلیم حقیقت کو کشف کرنا ہے. ہمارے یہاں تعلیم کیا رہ گئی ہے؟ ڈگریز, سرٹیفکیٹس, اسکلز. اور کوئی پوچھے بھائی اس تعلیم کے پیچھے حقیقت کتنی کشف کی ہے, اس کا کچھ پتہ نہیں. یہ حقیقت کشف ہوئی ہے,
کہ حکومت کا اعتبار نہیں ہے. آپ اور میں ماسٹرز کر لیں, پوسٹ ماسٹرز کر لیں, پتہ نہیں پی ایچ ڈیز کر لیں, ڈی لیڈز کر لیں, جو کچھ بھی کر لیں, اس کے بعد ہمیں حقیقت پتہ نہ چلے کہ کائنات کی حقیقت کیا ہے, دنیا کی حقیقت کیا ہے, تعلیم میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اصل تعلیم یہ ہے کہ ہمیں حقائق پتہ چلنے چاہیے. حقیقت کیا ہے؟ انسان کا تکبر صرف جہالت, گمراہی, نادانی. اچھا تکبر کیا ہے؟ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنا, جبکہ ہم معلوم ہیں کہ ہم انتہائی حقیر ہیں. ہم سب کو پتا ہے کہ پروردگار عالم کی اس قوت فائقہ کے سامنے ہم اور آپ بے بس ہیں, لیکن نہیں معلوم کیوں شیطان کیسا پاگل بناتا ہے انسان کو کہ وہ متکبر بن جائے. اور تکبر پھر وہ حالت ہے جو مصیبت لاتی ہے. اس تکبر کے مقابلے میں کیا ہے؟ اس تکبر کے مقابلے میں تواضع ہے, انکساری. تواضع اور انکساری صرف ظاہر دکھانے کی نہیں ہے کہ آپ میرے سامنے آئے, میں جھک گیا اور میں نے کہا کہ میں تو بڑا متواضع ہوں اور آپ کو دکھانے کے لیے کر رہا ہوں, ریاکاری ہو جائے. تواضع یہ ہے کہ انسان دل کی گہرائی سے یہ تصور کرے کہ نہیں مانوں, میں اللہ کا آخری بندہ ہوں, مجھے حق نہیں. ایک تکبر ہوتا ہے, ایک علو ہوتا ہے, برتری جمانا. واقعہ اس کا تصور انتہائی نفیس واقعہ ذہن میں آیا. عراق کے ایک عالم مشہد گئے, ایک بتا مشہد مقدس گئے. وہاں مشہد مقدس میں عراق کے مشہد کے ایک عالم تھے, وہ صحن مطہر میں نماز پڑھاتے تھے مغرب کی. انہوں نے دیکھا عراق سے مرد تقلید آئے, بڑے عالم آئے, تو انہوں نے کہا اچھا نہیں لگتا کہ میں نماز پڑھاؤں. وہ جو عراق سے آئے تھے ان سے کہا آپ نماز پڑھاؤ. اچھا معمولاً ایسا ہوتا نہیں ہے, جس کی جگہ ہوتی ہے وہ نماز پڑھاتا ہے, اس طرح سے ہوتا نہیں کہ دوسرے سے کہہ دیا جائے کہ آپ نماز پڑھاؤ. لیکن بہرحال انہوں نے تواضع دکھایا, ان کی سائے دکھایا. مولا امیر مومنین کے قبر کے احترام میں, کہ روزے کے احترام میں, کہ بھائی وہاں سے آیا وہ بندہ ہے, میرے اوپر ضروری ہے کہ میں احترام کروں. انہوں نے احترام کیا اور ان سے کہا کہ آپ جو ہے وہاں پہ نماز پڑھیں, انہوں نے نماز پڑھا. اچھا اب وہ جو عراق سے آئے تھے وہ بھی عراق کے سب سے بڑے مرجع تقلید نہیں تھے, یعنی وہ بھی ٹھیک نامی گرامی عالم تھے, بہرحال اتنا بڑا مقام نہیں تھا. انہوں نے احترام کیا, معاملہ ختم ہو گیا. ایک دفعہ یہ زیارت کے لیے نجف گئے. اب جو زیارت کے لیے نجف گئے, وہاں کے جو سب سے بڑے مرجع تقلید تھے وہ صحن مطہر میں نماز پڑھاتے تھے, انہوں نے کہا آپ میری جگہ پڑھے. اور انہوں نے کہا بھائی, انہوں نے سوچا میں تو کسی قابل ہوئی نہیں, میں تو اس آدمی کی بھی برابر نہیں تھا جو ادھر مشہد آئے تھے, یہ تو بہت بڑی چیز ہے, میں کہاں ان کی جگہ نماز پڑھاؤں. اور بہت اصرار کیا کہ نہیں بھائی میں نہیں پڑھا سکتا. انہوں نے اصرار کیا نہیں آپ کو پڑھانی پڑے گی, میں آپ کو حکم دیتا ہوں پڑھا. وہ کھڑے ہو گئے بےچارے, کھڑے ہو گئے, نماز پڑھائی. جب نماز پڑھائی تو مغرب کی نماز ختم ہوئی, مولا کے روزے کی طرف روک کر کے کہا کہ مولا آپ کی بڑی شان ہے, آپ نے اس حقیر کو یہاں تک کیوں پہنچا دیا, آپ نے یہ جگہ کیوں دلوائی. تو کہنے کے روزے سے آواز آئی کہ ہم نے یہ دنیا اس کے لیے بنائی ہے جو سر اٹھا کے نہ چلے. اس کے لیے نہیں بنائی جو تکبر دکھائے, اس کے لیے بنائی جو تواضع دکھائے. انکساری میں سب کچھ ملنا ہے, ہم تکبر میں ڈھونڈ رہے ہیں. اور تکبر میں جو کچھ ملے گا وہ گناہ ملے گا. فرمایا ہمارے پاس روایت موجود ہے اس مفہوم کے ساتھ, اور مولانا امیر المومنین کے مفہوم کو بھی میں بیان کرتے ہوئے کہہ چکا, اس مفہوم کے ساتھ روایت موجود ہے کہ اگر کسی کا احترام کو اس کے خوف کی وجہ سے کرے تو خدا اس شخص کو جہنم میں ڈالے گا جس کے خوف سے احترام ہوگا. مثلا پاکستان میں, ہمارے ملکوں میں, ہمارے سیاستدانوں کا احترام کیوں ہوتا ہے؟ خوف کی وجہ سے. یہ جو بدماش پھر رہے ہیں ایک سے ایک گلی کے اندر, شہروں کے اندر, گاؤں دیہات کے اندر, حتیٰ اور ملک کے اندر دندناتے پھر رہے ہیں, اور ان کے سامنے گاڑیاں کھڑی ہو جاتی ہیں, لوگ جھک جاتے ہیں, اور یہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہمارا احترام ہو رہا ہے. یہ اس لیے ہو رہا ہے, لوگ ان کے خوف سے احترام کر رہے ہیں کہ بھیا اس کے شر سے بچنے کے لیے بہتر یہ کہ اس کے سامنے سر جھکا لو, ورنہ اس کا کوئی بھروسہ نہیں. کیا کرے گا؟ کیا خدا نہیں دیکھ رہا ہے کہ میری مخلوق کو ذلیل کر رہا ہے؟ آیا مسلمانوں کا حق یہ ہے کہ جو اس کے حکام دے رہے ہیں؟ آیا مسلمانوں کی بے عزتی ایسے ہونی چاہیے جس طرح سے یہ حکام اپنے ملکوں کے اندر کر رہے ہیں؟ ضروری ترین, بنیادی ترین ضرورتوں سے محروم رکھے جانوروں کی زندگی مبتلا کر رہے ہیں, یہ مسلمان کا حق ہے؟
یعنی عالم یہ ہو گیا کہ کفر کے بچے تو بہترین زندگیاں گزارے اور مسلمان کا بچہ پانی پینے کے لیے کلومیٹر کلومیٹر سفر کرے. یہ حق ہے کیا اللہ نے مسلمان کو دولت کم دی تھی کہ اس کا بچہ کہا کہ پیاسا بھوکا مارے؟ کس دولت کو کم دیا خدا تعالیٰ مسلمانوں؟ لیکن چند نفس پرست صاحب تکبر برتری جتانے والے یہ مسلمانوں کی گردنوں پر پہنچے ہوئے اور مسلمانوں کو دنیا کے اندر ذلیل و خوار کر رہے ہیں. کیا یہ نہیں سمجھتے کہ ایک وقت آئے خدا تعالیٰ سے بدلہ لے گا؟ اور اسی دنیا کے اندر انشاءاللہ سید و سردار تشریف لائیں گے, کون سا ظالم بچے گا؟ ان سب ظالموں کو پامال ہونا ہے, ان سب ظلم کی حکومتوں کو ختم ہونا ہے. پوری دنیا کا ایک مقدر ہے, پوری دنیا کے اوپر پرچم اہل بیت لہرانا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے جو اس نے کیا ہے. وَنُرِيدُ أَنَّمُنَّا عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. سید و سردار کی حکومت کا دن دیکھنا خدا ہمیں نصیب فرمائے, اہل بیت اطہار کی نصرت کا دن دیکھنا خدا نصیب فرمائے. انشاءاللہ ان سید و سردار کے حضور ایک بار پھر اظہار وفا کے لیے درود بھیجے محمد فکلن اخذنا بذنبی. فرماتا خدا یہ جتنے عاد و ثمود فرعون قارون حامان یہ سب تھے, ان سب کو ہم نے گناہوں کی وجہ سے گرفت میں لیا ہے. خدا فرماتا ہے قانون ہے, ہم ان کو گرفت میں لیں گے, یہ بچ کے کہیں نہیں جائیں گے. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا. پھر کچھ تو وہ تھے جن کے اوپر ہم نے پتھروں کی بارش کی. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ. اور کچھ وہ تھے جو ناگہاں ایک چیخ کے اندر گھیر لیے گئے. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ. کچھ وہ تھے جن کو زمین نے نگل لیا. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا. اور کچھ وہ تھے جن کو ہم نے پانی میں غرق کر دیا. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. نہ یہ کہ خدا ان پہ ظلم کرنا چاہتا تھا بلکہ انہوں نے خود اپنے نفس پہ ظلم کی. خدا فرماتا ہے عاد و ثمود فرعون قارون حامان ان سب کو ہم نے سزا دی. کسی پہ آگ بھیجی ہے, کسی کو آندھی اور چیخ نے جکڑ لیا ہے, کسی کو زمین نے کھایا ہے اور کسی کو غرق کیا ہے, لیکن ہم نے نہیں چاہا تھا کہ ان کے اوپر یہ کام کریں. انہوں نے خود اس ظلم کو اپنے لیے تجویز کیا. ایسان محترم یہ سارے طے شدہ قوانین, جو یہ کرے گا اس کے ساتھ یہ ہوگا. مثلا میں نے اپنی خدمت میں قانون عرض کیا تھا کہ اگر اللہ کے حکم کو ٹالیں گے کسی چیز کے لیے وہ چیز ذلت کا سبب بنے گی. یہ سارے قوانین ہمارے ہاتھ میں ہیں. خدا تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو قوانین کے اوپر خلق کیا. جو قانون کے مطابق صحیح کرے گا اسے سب کچھ ملے گا, جو قانون کے مطابق غلط کرے گا اسے غلطی ملے گی. ان یورپیوں نے امریکیوں نے خدا تعالیٰ کے قانون کے تحت عمل کیا ہے. وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. جس کی وہ کوشش کرے گا وہ اسے ملے گا. انہوں نے ایفل ٹاور کی کوشش کی, انہوں نے ورلڈ ٹریڈ سینٹر اور ایمپائر اسٹیٹ کی کوشش کی, انہوں نے فلاں برج اور فلاں ٹاور کی کوشش کی, وہ انہیں مل گیا. انہوں نے فلاں چیز کی کوشش کی, جو دنیا کی کوشش کی ان کو ملے گی. لیکن اس کے بعد طے شدہ ہے خدا نے فرمایا اگر گناہ کرو گے عذاب ملے گا. جو ان کی اچھائی ہے وہ یہ کہ انہوں نے دنیا کے لیے جنگ کی کوشش کی, وہ دنیا ان کو ملے گی. جو ان کی برائی ہے وہ یہ کہ انہوں نے خدا کے حکم کو پس پش ڈالا, اس کی سزا ان کو مل گئی. قرآن کریم میں ایک موقع پر خدا نمدال ایک قوم کا تذکرہ کرتا ہے, فرماتا ہے یہ قوم ایسی تھی جس کو ہم نے دنیا بھر کی نعمت دی. جب ساری دنیا کی نعمتیں دے دی اس کو, اتنی نعمتیں دے دی, تو اس کے بعد وہ ہم سے کہتا ہے خدا سے دعا کرتا ہے ربنا باعد بین اسفارنا, اے خدا ہمارے سفر کو لمبا کر دے تاکہ مانگنے والے ہمارے دروازے تک نہ آ سکے. خدا نمدال فرماتے تو انہوں نے کر لیا, پھر ہم نے ان کو عذاب میں مبتلا کیا. ہم نے تمہیں دیا تھا اس لیے دیا تھا کہ تم اپنے کی سوچو اور دوسروں کی نہ سوچو. ناراض کر دوں, میرے نزدیک امیگریشن کے لاس یہی ہے. ربنا بھائی باعد بین اسفارنا ہے میرے نزدیک, کہ جب تک پوری دنیا سے مل رہا تھا تو مغرب مالک نے کبھی امیگریشن کے لاس نہیں لگائے, اور جب خود کو چودراہٹ ملی تو پوری دنیا سے کہا یہاں نہیں آنا ویزا لینا. کیا سائنس ان کے باپ کی میراث ہے؟ کیا پچھلی دنیا سے سائنس نہیں سیکھی تھی؟ وہ سارا سیکھا سکھایا, وہ جو کچھ ہمارا تجربہ لیا اس میں تو مفت میں لے لیا, اور جب ہمارے دینے کی باری آئی, ہمیں دینے کی باری آئی تو کہا تم ویزا لے کے آنا, تم تھرڈ کلاس سٹیزن, تم یہاں آؤ گے کیسے؟
دنیا میں کبھی یونیورسٹیز کے اندر پیسے نہیں لیے جاتے تھے, انہوں نے لیے. دنیا میں کبھی پیٹنٹ رجسٹریشن نہیں ہوتا تھا, جو کچھ بناتا تھا پوری انسانیت استعمال کرتی تھی, انہوں نے کیا. دنیا میں کوئی ملک دوسرے ملک کے آنے جانے پہ پابندی نہیں لگاتا تھا. جب مسلمانوں کے پاس یونیورسٹیز تھیں, سارے یورپ کے ادھر ادھر کے سب کے لڑکے آتے تھے, جوان آتے تھے پڑھنے کے لیے آتے تھے, کسی کے اوپر کوئی پابندی نہیں تھی. ان کی باری ہے, انہوں نے کام کیے. جب طاقت کا چرخا ان کی طرف گھوما, دو سو سال نہیں ہوئے تو یہ خدا بن گئے زمین کے اوپر, کیا طاقت کا چرخا پھر نہیں گھومے گا؟ کیا اتنے بے وقوف ان کے اسکالرز اتنے بے وقوف نہیں ہیں جتنے ان کے پولیٹیشین اور ان کے عوام حماقت میں مبتلا ہوتی چلی جا رہی ہے؟ ان کے اسکالرز کو اچھی طرح پتا ہے کہ یہ طاقت کا پہیہ گھومتا ہے. سب کو پتا ہے, اور سب کو پتا ہے کہ جو پہیہ گھوم چکا ہے, سب کو اچھی طرح پتا ہے. جو یورپ کی حالت ہو رہی ہے قرض کے اندر, جو ابھی ڈیٹ کرائسس آیا ہوا ہے, جو اسٹاک 3 دن سے تباہی مچی ہوئی ہے, اٹھا پٹک ہو رہی ہے امریکہ سے لے کے ایشیا تک, میں اتنا ٹریلین ڈالر ان کے اوپر قرضہ چڑھا, سب کو معلوم ہے پہیہ گھوم چکا ہے. اب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا, ہاتھی مرا ہوا بھی 1.25 لاکھ کا ہوتا ہے, گرتا ہے تو دھماکے سے گرتا ہے. اب گرنے کا دھماکہ آنا مثل الذين اتخذوا, بہت خوبصورت نفیس آئے کریمہ, مثل الذين اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت لو کانوا یعلمون. فرما وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے سوا کسی کو اپنا دوست بنایا, ان کی مثال مکڑی کسی مثال ہے جو گھر بناتی ہے, اور سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہے. مکڑی کا جالا ہوتا ہے, اس میں خوبصورتی کیا ہوتی ہے؟ اس کی آرکیٹیکچرنگ بہت خوبصورت ہوتی ہے, کیا نوٹس لگی ہوئی ہوتی ہیں, کیا رینگلز بنے ہوئے ہوتے ہیں, اور کتنا خوبصورت اس کا ایک جیسچر آتا ہے. حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ انتہائی کمزور ہے, ہاتھ پڑھنے کی دیر. یہ جو دنیا کا کیپیٹلسٹ نظام ہے, اگر اسے کوئی دور سے دیکھے تو یقین مانیے اس کو ایسا لگے گا کہ کیا نظام, تناوا نظام ہے, اس میں تو ہلنے کی کوئی گنجائش نہیں, یہ کبھی ختم نہیں ہوگا. میں اپنے ایک رشتے دار کے گھر گیا تو وہاں پہ دروازے کے باہر کچھ پھول پودے وغیرہ لگے ہوئے تھے, تو وہاں پر ایک جالا لگا ہوا تھا جو شیشے کے اندر سے بھی نظر آ رہا تھا, کمرے کے اندر سے بہت بڑا جالا تھا, بڑا خوبصورت. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی کوئی صفائی وفائی نہیں ہوتی ہے؟ کہنے لگا یہ ایک مکڑی ہے, ہر رات جالا بناتی ہے, ہر رات صاف بھی کرے نا تو اگلے دن صبح جالا بنا ہوا ہوتا ہے. تو مجھے لگا دنیا ایسی ہے, یہ ہر رات خدا سے شکست کھاتی ہے, اگلی صبح پھر جالا بنا کے بیٹھ جاتی ہے, یہ پھر اپنے ماننے والوں کو تھما دیتی ہے, پھر جالے میں گھسیٹ گھسیٹ کے پھنساتی ہے, رات کو پھر اس کا جالا ٹوٹتا ہے, صبح کو پھر ایک نیا جالا بناتا ہے. اور بے وقوف وہ انسان ہے جو اس کے جالے کو ٹوٹتا بنتا دیکھتا ہے پھر بھی اس میں پھنس جاتا ہے. ہم سب کو معلوم ہے دنیا بے اعتبار ہے, ہم سب کو معلوم ہے اس دنیا کی طاقت, اس دنیا کی شہرت, اس دنیا کی کسی حیثیت میں کوئی بقا نہیں ہے, لیکن ہم سب اسی کے پھنسے ہوئے, نکلنا مصیبت ہو گئی, مشکل ہم لوگوں کے ساتھ یہ. خدا نمتار فرماتا ہے یہ بیت عنکبوت ہے, ان اوہن البیوت بیت عنکبوت, بدترین گھر مکڑی کا گھر ہے, اس میں کوئی بقا نہیں ہے. اس کے بعد آخر میں فرماتا ہے لو کانوا یعلمون, اگر یہ لوگ سمجھتے ہوتے. مصیبت دنیا, اچھا اس خاطر کہتے ہیں دنیا دارالغرور ہے. یہ جو دارالغرور ہے قرآن کریم میں لکھا ہے کہ یہ غرور کی جگہ, غرور کسے کہتے ہیں؟ دھوکے کو. عربی میں غرور کا مطلب ہوتا ہے دھوکا, اردو میں غرور کا مطلب ہوتا ہے تکبر, اور اردو میں جو متکبر کو مغرور کہتے ہیں وہ بھی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ جو متکبر ہوتا ہے اس کو دھوکا ہوا ہوا ہے, بے وقوف سمجھ رہا ہے کہ اس کے پاس کچھ ہے جبکہ اس کے پاس کچھ نہیں ہے. اب یہ ہے کہ انسان ہمیں, انسان کسی طرح سے ان باتوں کو سمجھ لے کہ ہمارا انجام کیا ہے. مولا کی پتہ نہیں کتنی روایات ایسی ہیں, ایک روایت کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ اس انسان کی حیثیت کیا ہے, اولہ نطفہ آخرہ جیفہ, ابتدا اس کی نطفے سے ہے, انتہا اس کی مردار ہے, اور دو ٹوائلٹ ساری زندگی ساتھ دیے چلتا رہتا ہے.
جب مولا انسان کے جسم کے ضعف کو بیان کرتے ہیں, اس کے نقص کو بیان کرتے ہیں, تو فرمان بدبو سے شروع ہوتا ہے, بدبو پہ ختم ہوتا ہے, اور دن بھر اکڑتا ہے کہ میں انسان ہوں. کیا ہے اس کے اندر؟ ہونے کو کچھ نہیں ہے. اچھا, ہم سب کو معلوم ہے 50-60 سال کے بعد سب نے تہس نہس ہو جانا, کسی کے 30 سال زیادہ, کسی کے 10-20 سال کم, 30 سال کم, سب کو پتا ہے کہ اس میں کچھ نہیں ہے. ہم سب جانتے ہیں, لیکن مشکل یہ کہ سب جاننے کے باوجود دوڑ اسی کے پیچھے, اس کی دوڑ سے باہر نہیں آ پا رہا. اِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يَكُونَ مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ ان اللہ یعلم ما یکون من دونہ من شیء وهو العزیز الحکیم. درود بھیجے گا محمد والے. اللہ تو جانتا ہے کہ جو کچھ یہ خدا کے سوا پکار رہے ہیں, یعنی خدا تو سب سمجھتا ہے کہ یہ ہمارے سوا کن کن لوگوں کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں, دروازوں پہ کھڑے ہوئے. پھر میں عرض کروں گا, دنیا کی 3 پیرامیٹرز ہیں آج کل, دولت, طاقت اور شہرت, یہ دنیا کے 3 پیرامیٹرز ہیں. اس پر اگر حق طے ہو تو فرعونیت ہے, قارونیت ہے, نمرودیت ہے. حق وہ طے کرے گا جس کے پاس دولت ہو, حق وہ طے کرے گا جس کے پاس طاقت ہے, حق وہ طے کرے گا جس کے پاس شہرت ہے. جب حق ان 3 محور پہ چلے تو فرعونیت ہو جاتی ہے. حق کے محور یہ نہیں ہے. اس کے مقابلے میں اسلام نے محور دیے. اسلام نے کہا محور کس چیز کو ہے؟ فرمایا تقویٰ کو, علم کو, اور اللہ کے راستے میں جد و جہد کو, جس کو ہم جہاد فی سبیل اللہ کے, یہ اللہ کی محور ہے. احترام, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, جو صاحب تقویٰ ہے. صاحب تقویٰ کیا ہے؟ صاحب تقویٰ نمود و نمائش کی وجہ سے صاحب تقویٰ نہیں ہوتا. صاحب تقویٰ دل کی پاکیزگی سے صاحب تقویٰ ہوتا ہے. خدا نمتاز فرماتا ہے قرآن کریم میں کہ آیا ان لوگوں نے سقایت الحاج و امارت المسجد الحرام کا من آمن باللہ, آیا ان لوگوں نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کو بنانے کو ایمان خدا کے برابر سمجھا ہوا؟ کیا ایسا ہے؟ خدا نمتاز فرماتا ہے ٹھیک ہے کوئی حاجیوں کو پانی پلائے, ٹھیک ہے کوئی مسجد حرام کی تعمیر کرے, کیا ایمان اور تقویٰ کے برابر ہے؟ فرماتے ہیں یہ اس طرح سے تھا کہ کفار طنز کرتے تھے, کہتے تھے کہ ٹھیک ہے وہ اللہ کے رسول ہیں, لیکن ساری حاجی جو آتے ہیں ان کو پانی ہم پلاتے ہیں, حاجیوں کو کھانا ہم کھلاتے ہیں, یہ جو مسجد بنی ہے یہ مسجد ہم نے بنائی ہے, مسجد حرام. خدا تعالیٰ نے فرمایا یہ جو تم نے کیا ہے کیا یہ تقویٰ اور ایمان کے برابر ہے؟ فرماتے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے تمہاری. حیثیت کس چیز کی؟ تقویٰ اور پرہیزگاری کی. جس کے اندر تقویٰ اور پرہیزگاری ہے وہ ہے, باقی سب کچھ دکھاوے کے کام ہونے سے کچھ نہیں ہوتا. البتہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ خدا کہہ رہا ہے حاجیوں کو پانی نہیں پلانا, نہیں, حاجیوں کو تو پانی پلانا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ مسجد حرام نہیں بنانی ہے, نہیں, مسجد حرام بنانی ہے, وہ سب کام بھی کرنے ہیں, لیکن اہمیت کس چیز کی ہے؟ اہمیت تقویٰ اور پرہیزگاری وہ ہے, باقی کوئی چیز نہیں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور وہ جو خدا ہے وہ غالب ہے, باحکمت ہے. عزیز کا مطلب ہوتا ہے ناقابل شکست, شکست نہیں دی جا سکتی. حکیم یعنی حکمت والا, طاقت بھی ہے اور حکمت بھی ہے. بعض کے اندر طاقت ہوتی ہے حکمت نہیں ہوتی ہے, بعض کے اندر حکمت ہوتی ہے طاقت نہیں ہوتی ہے. خدا تعالیٰ میں طاقت بھی ہے, ناقابل شکست ہے, اور حکمت بھی ہے. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ, اور یہ مثالیں ہم لوگوں کی خاطر بیان کر رہے ہیں. اس کے بعد خدا تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, ان تمام کو وہی غور و فکر کریں گے, سمجھنے کی کوشش کریں گے جو صاحبان علم ہوں گے. اچھا, اب یہ بات سمجھ میں نہیں آتی, اگر صاحبان علم ہے تو ان کو ان کی ضرورت کیا ہے؟ اور خدا نے تعالیٰ فرماتا ہے ان کو صاحبان علم ہی غور و فکر کے دائرے میں لے کے آئیں گے. مطلب کیا ہے اس کا؟ مطلب یہ ہے کہ کچھ تھوڑا سا بھی تمہارے پاس علم ہے تو ان کے اوپر غور و فکر شروع کرو, پھر میں تمہیں اگلے مرحلے میں داخل کروں. ایک دفعہ انسان جانتا ہے ایمان نہیں ہوتا, اگر آیات کریمہ کے اوپر غور و فکر شروع کر دے اس کا علم ایمان میں تبدیل ہونا شروع ہو. ہم سب جانتے ہیں کہ ہم نے قیامت کو نہیں سنا, لیکن وہ جو حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ کیفیت ہوئی موت اولم تومن,
بلا ولكن ليطمئن قلبي. میں چاہتا ہوں میرا دل مطمئن ہو جائے. دل کا اطمینان چاہیے انسان. اللہ ہم سب جانتے ہیں, سب کچھ جانتے ہیں, اطمینان نہیں ہو پایا. اطمینان ہو جائے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں, پھر ہر قربانی دے دیں. خلق اللہ السماوات والارض بالحق, خدا نے متعلق زمین و آسمان کو حق پہ خلق کیا ہے. اس حق کا کیا مطلب ہوتا ہے, اس کو انشاءاللہ کسی اور موقع پہ عرض کریں گے کہ یہ جو حق کی اصطلاح قرآن کریم میں, اس کا مطلب کیا ہے. خلق اللہ السماوات والارض بالحق, اللہ نے زمین و آسمان کو حق پہ خلق کیا ہے. کیا مطلب حق پہ خلق کیا ہے؟ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَةً لِلْمُؤْمِنِينَ, اس میں صاحبان ایمان کے لیے نشانی موجود ہے. ایک دو آیت اور پڑھو نماز کے بارے سے. اتلو ما اوہیا الیک من الکتاب اقم الصلاۃ, اے نبی جو کچھ آپ پر وحی کی جاتی ہے کتاب میں سے وہ آپ پڑھیے. وہ اقم الصلاۃ, اور نماز قائم کریں. دو حکم ہمارے پاس آئے, ایک تو یہ کہ پڑھیں کتاب میں سے اور دوسرا نماز قائم کریں. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز یقیناً بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے. اب اس جملے کے اوپر بے تحاشا سوال جواب. ایک, بے حیائی برائی کسے کہتے ہیں؟ نمبر دو, یہ جو روکتی ہے تو ہمیں کیوں نہیں روکتی؟ اگر نہیں روکتی اور نماز بھی پڑھ رہے ہیں, اب کیا کریں؟ اب کیسے اپنی بے حیائی اور برائی کو دیکھیں معاشرے میں ختم؟ جہاں دیکھ رہے ہیں معاشرے کے اندر نماز بھی ہے, ایسا نہیں کہ نماز نہیں ہے اور بے حیائی اور برائی بھی چل رہی ہے, تو ہمارے پاس کیا جواب ہے ان سلسلے کے اندر؟ کم از کم جواب یہ ہے کہ جس اسٹینڈرڈ کی نماز خدا ہم سے چاہتا ہے وہ نماز نہیں ہے. مثلاً کیا بنیادی کمی ہے؟ بنیادی کمی ہے کہ ہماری نماز میں ظاہر ہے, اس میں بات نہیں. ایک ہمارے دوست ہوتے تھے قوم میں, بڑے سادہ مزاج کے, لکھنؤ کے, ہندوستان کے, بہت نفیس مزاج کے, سادہ طبیعت کے. وہ آئے ایک دفعہ کہنے, مولانا صاحب یہ ہمارے کچھ جونیئر بھی تھے, وہ تو کہنے مولانا صاحب یہ جو آئے کریمہ قرآن کریم ہے کہ نماز بے حیائی برائی سے روکتی ہے, کیسے روکتی ہے؟ نماز روکتی ہے, اب کیا بتاؤں کیسے روکتی ہے؟ کہنے کہ مجھے پتا ہے, مجھے پتا ہے. میں نے کہا اچھا آپ کو پتا ہے تو آپ بتا دیجیے, آپ کیوں مجھے ایسے پوچھ رہے ہیں؟ کہنے کہ وہ ایسے روکتی ہے. پھر ایک اور بندے کا بتایا کہ اس نے مجھے بتایا. میں نے کہا اچھا بہت اچھی بات ہے, ہم نے شیئر کیا. کیسے روکتی ہے؟ کہنے کہ ایسے روکتی ہے کہ جیسے آپ نماز پڑھنے کھڑے ہوں گے نا تو آپ سوچیں گے میرے پاس کوئی غصبی چیز تو نہیں ہے, اگر غصبی ہے تو نماز پوری نہیں ہوگی. جیسے آپ نماز پڑھنے کھڑے ہوں گے آپ سوچیں گے کہ میرے پاس کوئی چوری کا پیسہ تو نہیں ہے, میرے جسم کے اوپر کوئی نجاست تو نہیں ہے. اب آپ یہ سب چیزیں سوچیں گے, اس کے ساتھ یہ بھی سوچیں گے اگر خدا لباس کے اوپر لگنے والے دھبے کو قبول نہیں کرتا تو دل میں بوس کو قبول کرے گا؟ کسی سے جھوٹ بول کر آئے ہیں اسے قبول کرے گا؟ آپ اس طرح غور فکر کریں گے. بڑا نفیس واقعہ, عمر بن عبدالعزیز جس نے فکر پلٹایا تھا, وہ بیٹھا تھا بچپن میں, ایک استاد تھا اس کا جو باطرن شیعہ تھا, تقیہ میں رہتا, وہ باطرن شیعہ تھا, وہ اس کو پڑھا رہا تھا. عمر بن عبدالعزیز کا کوئی بزرگ خاندان کا آیا اور اس نے ان صاحب سے جو پڑھا رہے تھے جو تقیہ میں تھے, ان سے سوال کیا کہ اگر لباس پر مچھر کا خون لگا ہو تو نماز ہوتی ہے؟ تو اس نے پڑھانے والے نے جواب دیا اور وہ چلا گیا. جب وہ چلا گیا تو عمر بن عبدالعزیز سے کہنے لگا, تم بنی امیہ پوچھتے ہو کہ مچھر کے خون میں نماز ہوتی ہے نہیں ہوتی, تمہارے دامن پر حسین کا خون لگا ہے, تمہارے دامن پہ کربلا کا خون لگا ہے, اس کی پرواہ نہیں کرتے اور مچھر کے خون کو پوچھتے ہو کہ تم میں نماز ہوتی ہے نہیں ہوتی. جب عمر بن عبدالعزیز کو بعد میں انہوں نے ہٹا دیا تھا تو اس استاد کو بیچارے کو زندہ زندہ درگور کر دیا تھا, اس کو زندہ درگور کیا تھا, زندہ قبر میں ڈال کے خبر بند کر دی تھی. یہ بہت مظلوم انسان تھا. بر عمر بن عبدالعزیز کے اس طرح واپس آنے پہ بہت سارے واقعات ہیں. ایک یہ واقعہ بیان کرتے ہیں کہ استاد مؤثر تھا. ایک اور بات تھی, ایک اور بات یہ تھی کہ اس کا باپ بہت بڑا خطیب تھا, جمعہ کی نماز پڑھاتا تھا, بڑا خطیب تھا. تو وہ جب نماز پڑھاتا تھا تو ایک خاص جگہ پہ آ کر لکنا دکھاتا تھا, اور وہ جگہ وہ تھی جو بنی امیہ نے ڈالی تھی کہ امیر المومنین کو غلط باتیں کہنی ہوں. تو اس کا باپ
بڑے اچھے فصیح خطبے دیتا تھا، جب یہاں پہنچتا تھا زبان لڑکھڑاتی تھی۔ عمر بن عبدالعزیز ہوشیار آدمی تھا، اس نے دیکھا کہ باپ ہے تو بہت فصیح، لیکن جب یہاں پہنچتا ہے تو پھنس جاتا ہے۔ تو اپنے باپ کو بلا، ایک دفعہ باپ کے ساتھ تنہائی میں بیٹھا، کہنے لگا کہ یہ راز کیا ہے، آپ جب علی کے بارے میں بات کرنے لگتے ہیں آپ کی زبان لڑکھڑاتی ہے۔ تو اس نے کہا کہ، اس نے ٹالنے کی کوشش کی کہ کہیں کہیں مصیبت نہ بن جائے بعد میں، بیٹا تو ہے لیکن بعد مصیبت نہ بنے۔ جب اس نے دیکھا نہیں بیٹا تیار ہے تو پھر بتایا، کہنے لگا سب جھوٹ ہے، سب مکاری بنی ہوئی ہے۔ امیر المومنین کے وہ فضائل ہمارے سامنے ہیں کہ اگر لوگوں کو سنا دیں تو ان کے سوا کسی کے پاس نہیں جائیں گے، لیکن ہم لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، ہم لوگ مکاری کر رہے ہیں۔ پھر عمر بن عبدالعزیز جب آیا، جو اس نے جب آیا تو یہ بہت مشکل میں پھنس گیا، کیونکہ یہ چاہتا تھا فوراً ختم کرے، دیکھتا تھا کوئی راستہ نہیں نکلتا۔ پھر اس نے ایک سین بنایا دربار کے اندر، بلایا ایک آدمی کو، اس نے کہا کہ میری بیٹی سی کی شادی ہوئی تھی اور یہ تھا وہ تھا۔ اس کے بعد بار اس نے ایک طرح سے بیان کیا کہ اگر کسی کی بیٹی کے شوہر کے ساتھ ظلم کیا جائے تو جو فرد ہے وہ راضی ہوگا یا نہیں ہوگا۔ مثلا اس نے اس طرح سے سین بنایا کہ ایک عورت کا حصہ واقعہ بیان کیا کہ اس کے شوہر پر کسی نے ظلم کیا ہے، جبکہ عورت کے باپ کو احترام کی نظر سے دیکھتا ہے۔ تو کہا کہ تم قوم کو کیا ہو گیا، تم علی کے اوپر ظلم کر رہے ہو اور سیدہ کے والد کو احترام سے دیکھتے ہو، تو آیا وہ خاندان قبول کرے گا تم سے؟ اس طرح رکھ کے اپنے خاندان والوں کو سنسایا کسی طریقے سے۔ پھر وہاں سے اس حصے سے یہ سارا حصہ نکال دیا جو فوش اور ناسزا والا تھا۔ اس کے بعد میں ایک زمانے میں ایک وقت چنیوٹ گیا ہوا تھا، تو وہاں ایک بندہ خدا نے مجھے پوچھا، کہنے لگا ایک سوال ہے، کسی نے جواب نہیں دیا آج تک۔ میں نے کہا میں بھی نہیں دے پاؤں گا، جب سب نے نہیں دیا تو میں کہاں سے دوں، میرے قبل میں لدنیا ہے کیا؟ میں نے کہا پوچھنا ہے پوچھ لو، ویسے میں پہلے ہی بتا رہا ہوں اگر سب نہیں دے سکے تو میں بھی نہیں دے پاؤں گا۔ تو خیر میں دعوے سے پہلی دس بردار ہو گیا، میں کیوں دعویٰ کروں گا۔ تو اس نے کہا کہ مجھے آج تک سمجھ میں نہیں آیا، یہ سب کے سب یہ جو جمعے کے آخر میں پڑھتے ہیں، ان اللہ یامرکم بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی، یہ کیوں پڑھتے ہیں؟ اتفاقا میں نے کچھ وقت پہلے یہ پڑھا تھا کہ جب عمر بن عبدالعزیز نے امیر المومنین کو ناسزا کہنے کی جگہ نکلوائی تو پھر اس نے یہ آیت ڈلوائی تھی، ان اللہ یامرکم بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ، یہ عمر بن عبدالعزیز نے ڈلوائی تھی۔ تو ابھی سنت بن گئی، اس کے بعد سے سنت بن گئی، شیعہ سنی سب لوگ خطبے کے آخر میں یہ آیت کریمہ پڑھتے ہیں۔ پر اس نے ایک اچھا کام کیا، اہل بیت کے نام پر درود بھیجے محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اتنا کچھ اس کے بارے میں کہہ دیا، لیکن یہ روایت بھی عرض کرتا چلوں ورنہ مس کنسپشن نہ ہو جائے کہ امام نے ایک موقع پر اس کو دیکھا بچپنے میں، کہا یہ خلیفہ بنے گا۔ امام نے، مجھے یاد آتا شاید امام پنجم نے، پانچویں امام نے اس کو بچپنے میں دیکھا، کہا یہ خلیفہ بنے گا، لیکن ایسا ہوگا کہ جب یہ مرے گا تو دنیا روئے گی، آسمان لعنت کرے گا۔ دنیا روئے گی، آسمان لعنت کرے گا۔ تو کسی نے پوچھا مولا یہ کیسے ہوگا؟ پھر وقت گزر گیا گزر گیا گزر گیا، عمر بن عبدالعزیز آیا، خلیفہ بن گیا، تو فرمایا اب دیکھو دنیا روئی ہے کہ اچھا تھا، آسمان ابھی بھی لعنت کر رہا ہے چونکہ اس نے ہمارا حق ہمیں نہیں دیا، حق کی خلافت ہمارا ہے، یہ اب بھی غاصب ہے۔ اور یہ فدق دے کر لوگوں کو یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ اس نے ہمارا حق دے دیا، حق کی خلافت ہمارا ہے۔ عزیزان محترم، میں آپ کی خدمت میں جو عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے، ایک دفعہ پتہ نہیں مامون الرشید تھا، اس نے اس کے دماغ میں اس طرح کی ایک چیز، اس نے پتہ نہیں آٹھویں امام سے کہلوایا یا کہ ہارون الرشید نے ساتویں امام سے کہلوا کے بھیجا کہ آپ فدق بیان کریں، ہم فدق واپس دیں گے، آپ فدق بیان کریں کتنا ہے ہم واپس دیں گے۔ اچھا اس کو ہم لوگ فدق کہتے ہیں، ویسے ہے فدق، ہم لوگ جو عربی میں صحیح تلفظ ہے فدق، لیکن ہم لوگ فدق کہتے ہیں۔ چلیے میں بھی اس بات پہ اصرار نہیں کرتا، اردو زبان میں ایسا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بات تو سمجھ میں آتی ہے، اس خاطر میں جھگڑتا نہیں۔ تو اس نے کہا آپ بیان کریں فدق کتنا ہے، ہم دیں گے۔ مولا نے جو بیان کیا تو اس کی ساری حکومت بن گئی، کہنے لگا یہ کیا، ہم تو سمجھے ایک باغ ہے۔ فرمایا نہیں باغ نہیں ہے۔ پھر عجیب بات ہے، میں اپنے ان کی دادی سے باغ پہ نہیں آئی تھی،
وہ باغ دینے والی تھی, باغ لینے والی نہیں تھی. وہ دنیا دینے والی تھی, وہ دنیا لینے والی نہیں تھی. وہ امیر المومنین کے حق کے لیے آئی تھی. حق کا امیر المومنین تھا جس کے دفاع کے لیے آئی تھی, نہ کہ باغ. باغ کی کیا حیثیت ہے؟ یہ اصل حقیقت تھی. بس یہ جو عمر بن عبدالعزیز نے فدق واپس کیا تو وہ سمجھ رہے حق واپس کیا. نہیں, حق واپس نہیں کیا, خلافت حق تھا. اور امام باپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, ہم لوگ بھی ظالموں کی حکومت پہ خاموش ہو کے بیٹھے. کیوں خاموش ہو گئے؟ ہمیں خاموش نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ سب جتنے موجود سب غاصب, یہ کہتے ہوئے جان نکل دی. کیونکہ پتا ہے پیچھے سے یزید تو آ کے مار نہیں پائے گا, لیکن آج کے دور کے اگر یزیدوں کو کہہ دیا تو یزید ہے, یہ مارے گا. پیچھے کا فرعون تو آئے گا نہیں بدلہ دینے کے لیے, لیکن اگر آج کے فرعونوں کو کہا تو فرعون ہے, اب یہ بدلہ دے گا. یہ سب واسطے. حق کس کا ہے؟ حق امیر المومنین اور اولاد امیر المومنین کا. بس اب رضا لآل محمد, جس کے اوپر اہل بیت نبی راضی ہو جائیں, بس اس کا حق ہے. اس کے سوا کسی کا حق نہیں ہے, نہ ایران توران کسی کا حق نہیں ہے. حق صرف اس کا جس پر امیر المومنین اولاد امیر المومنین راضی ہو جائے. اولاد امیر المومنین کہے تم میں سے متقی پرہیزگار صاحب علم ہے, ہماری روایتوں کو بیان کرے, حلال و حرام پہ نظر رکھے, اس کا حق ہے. تو بس پھر اس کا ہی حق ہے, باقی کسی کا کوئی حق نہیں ہے. جس پر اہل بیت راضی ہوں اس کا حق ہے, باقی سب غاصب ہیں. اور ہم جب تک ظلم سے اپنی دلچسپیاں لگائے بیٹھے ہیں ظہور نہیں ہو پائے گا. ہم لوگ ظلم سے دلچسپیاں لگائے بیٹھے ہیں کہ نظام ظلم سے کچھ میسر ہونے بھی ہو جائے گا, اعوذ باللہ تعالی. وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ. نماز بے حیائی برائی سے روکتی ہے, اور اللہ کا ذکر سب سے بڑھ کر ہے, اور خدا جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو. بعد میں انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں. اب ہمارے پاس صرف دو دن باقی رہ گئے ہیں, اور آیات کریمہ میں سے تقریباً ہمارے پاس کافی آیات کریمہ ہیں. اب اس کا عدد میں کیا بیان کر سکوں. کل میں پوری کوشش کروں گا کہ کل اور پرسوں میں کہ زیادہ سے زیادہ آیات کریمہ پڑھیں, اور زیادہ سے زیادہ وقت جو دو گھنٹے تقریباً ہمارے پاس ہے وہ ان آیات کریمہ کی طرف وقف کر کے. یہ تقریباً ہمارے پاس 24 آیات ہیں, 24 آیات باقی ہیں. تو کل اور پرسوں میں 12 12 آیات کریمہ کر کے انشاءاللہ اس سورہ مبارکہ کو اختتام پذیر کریں گے انشاءاللہ. اہل بیت اطہار علیہ السلام کی عظمت پر, اہل بیت اطہار علیہ السلام کی حضور فریاد کرنے کے لیے درود بھیجے محمد علیہ السلام. دعا کرتے ہیں پاک پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا, اس قدیل کو ہم سے قبول فرما. اے پاک پروردگار دین کو سمجھنے عمل کرنے کی سعادت نصیب فرما. اے پاک پروردگار ان کے چاہنے والے جہاں کہیں بھی ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. جو بیمار ہیں بالاخص سید وقار حسین شاہ, سید اقرار, سید اقرار حیدر شاہ میرے خیال میں, ان بیماروں کو اور دوسرے جو بیمار ہیں ان سب کو شفا عاجل کامل نصیب فرمائے. جو مشکلات میں ہیں پروردگار آپ حق محمد و آل محمد بے حق امام مسلم امام باب الحوائج ان کی تمام مشکلات کو برطرف فرمائے. اے پاک پروردگار چند لوگ بے گناہی کے عالم میں جیلوں کے اندر ہیں, کراچی کے چند مومنین کو میں جانتا ہوں بے گناہی کے عالم میں جیلوں کے اندر ہیں. 2 مہینے پہلے بندہ خدا کو اٹھایا تھا, آقا اتنا ٹارچر کیا ہے, اتنا ٹارچر کیا ہے, کئی جگہ ٹاؤن میں ڈرل کیا, کئی جگہ ڈراموں میں ڈرل کیا, اس کے زخم بھر کے نہیں دیتے اتنا اس کو ٹارچر کیا. ابھی بھی جیل میں, ابھی بھی بے گناہی کے عالم میں اس کے خلاف پتہ نہیں کیا کیا, چار چار پانچ پانچ قتل کے کیس ڈالتی ہیں اس کے اوپر. خدا سے دعا کرتے ہیں پاک پروردگار او سرائے اہل بیت کا واسطہ اس بے گناہ کو آزادی اور رہائی نصیب فرمائے. اے پاک پروردگار بے مومنین بحرین, پاکستان کی مومنین, دنیا میں جہاں کہیں مومنین مشکل میں ہیں, مشکلات میں ہیں, تجھے واسطہ حق محمد کا ان تمام کی مشکلات کو برطرف فرما. آل سعود آل خلیفہ نے ظلم کیا, پاک پروردگار قابل اصلاح نہ ہوں تو واسطے جہنم فرما. اے پاک پروردگار دعائیں امیدیں تیری حجت کے لیے, تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا سید و سردار مولا اور آقا امام آخر الزمان کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمیں اور ہماری اولادوں کو ان کے جان اثاروں میں قرار فرما. اس دنیا سے زندگی کا اختتام دین کی راہ میں شہادت قرار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین.